جی السلام علیکم، ایک اور ٹیٹوریل کے ساتھ میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو ایک پودے کا ریویو کرانے جا رہا ہوں۔ یہ پودا آپ نے پہلے شاید کبھی نہ دیکھا ہو، بہت سارے لوگ اس پودے سے واقفیت رکھتے ہیں۔ وہ لوگ جو دیہاتوں میں رہتے ہیں وہ اسپیشل اس پودے کو جانتے ہیں، لیکن شاید شہر والے لوگ جو شہر میں رہتے ہیں وہ اس پودے کو نہ جانتے ہوں۔ لیکن میں تھوڑا سا ریویو کرانے کے بعد اس کا تعارف کروانا چاہ رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، اس کا نیچے والا حصہ ہے اور یہ درمیان سے اوپر فل۔ یہ چھوٹا پودا ہے، ابھی پورا تیار نہیں ہوا، اتنا بھی چھوٹا نہیں ہے کہ آپ اسے پہچان نہ سکو، بہت بڑا پودا ہے۔ اسے کہتے ہیں آم کا پودا، جسے ہم مینگو کہتے ہیں، جس کا آج کل سیزن چل رہا ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں مینگو کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ یہ پھلوں میں پھلوں کا بادشاہ ہے، مینگو ہے تو اسے پھلوں کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ لوگ اسے بڑے شوق سے کھاتے ہیں اور واقعی بڑا اچھا ہوتا ہے، کھانے میں بہت لذیذ ہوتا ہے۔ اس کی بہت ساری اقسامس ہیں، اس میں دیسی آم، کلمی آم، چونسا اور دوسری ورائٹیز جس کے نام شاید مجھے ابھی پورے نہ یاد ہوں، بہت سارے لوگ اس کو جانتے ہیں۔ سفید چونسا بھی کہا جاتا ہے، کالے چونسے کا نام بھی دیا جاتا ہے اس کو، بہت سارے لوگ مختلف ناموں سے اس کو جانتے ہیں۔ میں قریب لا کر اس کے پتے کا ایک ریویو کروانا چاہ رہا ہوں۔ آپ دیکھیں کہ اس کے پتے جو ہیں تقریباً تمام جتنے بھی مینگوز ہیں، جتنی بھی میں نے اقسام آپ لوگوں کو بتائی ہے، سیم ہی ہوتے تقریباً۔ لیکن جو کلمی کا، جسے کلمی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ دیسی پودا ہے، تو اس کے تقریباً پتے جو ہیں نارمل ہیں، اور جو بڑے پودے ہوتے ہیں جیسے کلمی آم کے تو ان کے پتے تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں، اور اتنے بڑے بھی نہیں ہوتے لیکن سائز میں تھوڑا فرق ہوتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ چل گیا ہوگا کہ مینگو کا پودا کس طرح کا ہوتا ہے اور اس کے پتے کس طرح کے ہوتے ہیں۔ مینگو جو ہے تقریباً یہ جون جولائی اور اگست کے مہینے میں ہمارے پاس آتا ہے۔ یہ گرم تھوڑا سا تاثیر میں ہوتا ہے لیکن کھانے میں بڑا مزیدار ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہے اس کو مختلف ڈشوں کے ساتھ یا ڈشوں سے ڈش یعنی کھانا کھانے سے پہلے، بہت سے لوگ کھانا کھانے سے بعد میں، اور کچھ تو لوگ جناب اعلیٰ کھانے کے درمیان اور کھانے کے ساتھ بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، مجھے بڑا یہ جو مینگو ہے بڑا پسند ہے۔ آلموسٹ چھوٹے بڑے بچوں، مرد اور عورتیں، خواتین، تمام کو بڑا ہی پسند ہے۔ تو اسی لیے میں نے سوچا کہ آج آپ لوگوں کے لیے ویڈیو تیار کی جائے۔ یہ دیسی آم کا پودا ہے، یہ اچار ڈالنے کے لیے دیسی آم بڑا جو ہوتا ہے بینیفٹ رکھتا ہے اچار کے حوالے سے۔ اور اگر ہم اس کو ویسے کھائیں، اس میں کچھ کھٹے آم ہوتے ہیں اور کچھ میٹھے آم ہوتے ہیں دیسی میں، تو یہ والا جو ہے یہ دونوں خاصیت رکھتا ہے۔ جب یہ پورا پک کر تیار ہو جاتا ہے تو یہ جناب اعلیٰ میٹھا ہو جاتا ہے، اور جب تھوڑا سا کچا ہوتا ہے تو یہ چار ڈالنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دیسی آم کھانے میں بہت زیادہ لذیذ ہوتا ہے۔ عام طور پر دیسی آم کو زیادہ طور پسند کیا جاتا ہے، اس کے بعد کلمی آم جو ہوتے ہیں جن میں بہت ساری اقسام ہیں وہ بھی لوگ بڑے پسند کرتے ہیں، لیکن جو دیہاتوں میں لوگ رہ رہے ہیں وہ دیسی آم کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس لیے میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے لیے آج کی جو ویڈیو کریٹ کروں، آپ کی ویڈیو بھی بناؤں، وہ مینگو سے ریلیٹڈ بناؤں۔ میں نے اپنے وی لاگ میں، جس کا نام ہے وحید حسین وی لاگ، بہت ساری ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں مختلف ٹاپک پر، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ مزید معلومات جاننا چاہیں اس مینگو کے حوالے سے تو آپ ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ لوگوں کو بتایا ہے مینگو کے بارے میں، مینگو کی کیا کون کون سی قسمیں اس کے بارے میں، اور دوسرا مینگو جو دیسی ہوتا ہے، یہ چھوٹا پودا، اتنا بڑا پودا نہیں ہے۔ تھوڑا سا میں پیچھے ہو کے آپ کو بنا کے دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ تھوڑا چھوٹا پودا ہے، اتنا چھوٹا بھی نہیں ہے۔ یہ ساتھ بہت ہی پیارا نظر آ رہا ہے، دیکھنے میں بہت اچھا لگ رہا ہے۔ آج کل اس سے آم جو ہے ایک دو مہینے یعنی کہ جون جولائی اگست میں ہوتے ہیں، تو آج کل اس میں آم نہیں ہے، یہ خالی ہے۔ نیکسٹ جب اس پر آم آئیں گے تو پھر انشاءاللہ ہم اس پر بھی کچھ ویڈیوز تیار کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔